سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ محمد عامر نے دوبارہ سے کرکٹ کے میدانوں میں پاکستان کے لیے کھیلنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ کیا آپ دوبارہ سے محمد عامر کو کرکٹ کے میدانوں میں دیکھنا چاہتے ہو یا نہیں؟ اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹ کا منتظر رہے گا۔ قومی ٹیم کے فاسٹ بالر محمد عامر نے انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کا اعلان کر دیا ہے۔ ایک نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے محمد عامر کا کہنا تھا کہ وہ خود پی سی بی کے پاس جا کر انہیں اپنی دستیابی سے آگاہ کریں گے اور یہ پی سی بی پر منحصر ہوگا کہ وہ انہیں سلیکٹ کرتا ہے یا نہیں۔ اس سے قبل انٹرنیشنل کرکٹ سے حال ہی میں کنارہ کشی اختیار کرنے والے فاسٹ بولر محمد عامر نے بتایا تھا کہ ہیڈ کوچ مصباح الحق اور بولنگ کوچ وقار انس مجھے ذہنی طور پر ٹارچر کرتے آئے، اب میں مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ محمد عامر نے پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مصباح الحق اور بولنگ کوچ وقار انس کے بیان پر بھی جواب دیتے ہوئے کہنا تھا کہ مصباح الحق اور وقار انس میرے مقدمے کو غلط رنگ دے رہے ہیں، میں اب بھی مصباح اور وقار کے ہوتے ہوئے نہیں کھیلنا چاہتا ہوں۔ تاہم آج انہوں نے دوبارہ سے انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کا اعلان کر دیا، جن کا کہنا تھا کہ میں خود پی سی بی سے بات کروں گا اور وہ پی سی بی پر منحصر ہوگا کہ وہ مجھے دوبارہ سے سلیکٹ کرتے ہیں یا نہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ۔